अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं वर्कत टीवी और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। नाज़रीन, मैंने सबसे पहले तो बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आते हैं कि क्या इस वीडियो पे कॉपीराइट्स तो नहीं आएगा। नहीं, बिल्कुल मैंने कॉपीराइट्स वाला जो ऑप्शन है वो तो मैंने बंद किया हुआ है। आप बेशक इस वीडियो को बगैर लोगों के डाउनलोड करके अपने प्लेटफॉर्म पे लगा सकते हैं, उस पर आपको किसी किस्म का भी कॉपीराइट नहीं आएगा। बेसिकली इस पे मैं फिर आपको कभी मैं तफसील से चीज़ समझाऊंगा भी कि आप व्लॉग किस तरह कर सकते हैं। लेकिन मेरा ज़रा थोड़ा सा व्लॉग जो है वो हालात नाजरा पे होता है या पाकिस्तान के हालात पे होता है, पॉलिटिशियन पे होता है, दीगर सियासी जमातों पे जो है वो व्लॉगिंग करने का मकसद होता है और सलाह बराए तनकीद जो है वो इस व्लॉग में आपको किया जाता है। लेकिन आपको पता है कि पिछले 3 दिन से जो है वो एक आर्टिकल को लेके काफ़ी गहमा गहमी, और उस आर्टिकल को देखते देखते मिलियंस में लोगों ने देखा है। ज़ुरैन निज़ामानी जो है वो सन ऑफ फजीला काजी एंड कैसर खान के साहबजादे हैं, और ये एक कोई फेमस एक्टर्स हैं, पता नहीं अभी भी वो करते हैं या नहीं। वो टीवी चैनल्स पे मुख्तलिफ जो है वो अपने फिल्म्स और ड्रामाज में काम कर चुके हैं। लेकिन ये यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्ट लंदन है, वहाँ से MS इन कैमिनोलॉजी कर रहे हैं, उसमें PhD कर रहे हैं। तो उनका ये ट्वीट था जी, सॉरी उनका ये आर्टिकल था जिसमें उन्होंने आर्टिकल लिखा था दी गेम आवर एंड या दी एंड आवर गेम, इस तरह का वो लिखा गया था। लेकिन वो एक्सप्रेस ट्रिब्यूनल में शाया ज़ुरैन नामी का ये जो कॉलम है उसको वेबसाइट से क्यों हटाया गया, इसकी क्या वजह बनी, फिर इस आर्टिकल ने इतनी शोहरत किस तरह से हासिल की, और फिर इसको किस तरह का रंग दिया गया। मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने, मुख्तलिफ जो है वो TV चैनल्स ने, एंकरों ने, व्लॉगरों ने इस पे अपने अपने जो है वो तजज़िये किए। लेकिन जो लिखा गया था वो ज़रा मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। वैसे मैंने थोड़ा सा शॉर्ट किया है तो इसलिए ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग समझ सकें, सुन सकें। तो इक़्तिदार में बैठे हुए उमर रसीदा टोले के लिए अब सब ख़त्म हो चुका है। नौजवान नस्ल वो सब कुछ खरीदने को तैयार नहीं जो आप इन्हें बेचने की कोशिश कर रहे हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप स्कूलों और कॉलेजों में जब हुब्बल वतनी के फ़रोग़ के लिए कितनी तकरीरें और सेमिनार्स मुनक़्क़द करते हैं। जब वतनी फितरी तौर पर तब आती है जब यकसा मौक़े, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर और मौसर निज़ाम मौजूद हो। जब आप अपने लोगों को बुनियादी ज़रूरियात फराहम करें और इनके हकूक़ को यकीनी बनाएंगे तो आपको स्कूलों और कॉलेजों में जाकर तलबा को ये बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि इन्हें अपने मुल्क से मोहब्बत करनी चाहिए, वो खुद ब खुद करेंगे। नौजवान ज़हन जो नौजवान, उन्होंने कहा है कि जेन्स Z का उन्होंने यहाँ पे ज़िक्र किया, जो कि यानी कि जनरेशन जी जो है, और अल्फ़ा बाहुबी जानते हैं कि क्या हो रहा है। जब वतनी के बारे में आपके नज़रियात को इन पर थोपने की मुसलसल कोशिशों के बावजूद वो हकीकत को साफ देख रहे हैं। इंटरनेट और इस थोड़ी बहुत तालीम की बदौलत जो हमारे पास बची है, आवाम को जितना मुमकिन हो सके जाहिल रखने की आपकी तमाम तर कोशिशों के बावजूद और आप नाकाम हो चुके हैं। आप लोगों को ये बताने में नाकाम रहे हैं कि इन्हें क्या सोचना चाहिए। वो अब अपने लिए खुद सोच रहे हैं। वो अपनी राय का इजहार करने से शायद थोड़ा डरते हों क्योंकि वो ज़िंदा रहना पसंद करते हैं, लेकिन वो खुद पसंदी और नेकी के इस डोंक को पहचान चुके हैं जिसे आपने बड़ी महारत से सजाया हुआ है। आप ताकत का इस्तेमाल करके इक़्तिदार में तो रह सकते हैं, लेकिन अवाम को आपकी ज़रा बराबर परवाह नहीं। आप सिक्योरिटी के बगैर अपने घरों से बाहर कदम नहीं रख सकते। अगर ये चीज़ लोगों में आपकी मकबूलियत के बारे में काफ़ी कुछ नहीं बताती तो आपको हालात पर दोबारा गौर करने की ज़रूरत है। नौजवान नस्ल अब
تھک چکی ہے، اور چونکہ انہوں نے سیکھ لیا ہے کہ وہ طاقتوروں کو چیلنج نہیں کر سکتے، اس لیے وہ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ میں یہ سوچنے کی حد تک آئیڈیلسٹ ہوں کہ وہ کرپشن کے خلاف کوئی تحریک چلائیں گے، اس کے بجائے وہ خاموشی سے نکل جانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ وہ کبھی مڑ کر نہیں دیکھتے، کیونکہ ان کے وہ دوست جنہوں نے آواز اٹھائی تھی انہیں خاموش کر دیا گیا ہے۔ لیکن عمر رسیدہ لوگوں جن کو بومرز کے کا لقب دیا گیا تھا اور بومرز کہا گیا تھا، کے لیے آپ سب ختم ہو چکے ہیں۔ ان کا کوئی مستقبل نہیں۔ نوجوان آبادی اور موجودہ نظام کے درمیان ایک بہت بڑا خلا نظر آتا ہے، یہاں کوئی درمیانی رستہ نہیں۔ جنریشن زی تیز انٹرنیٹ چاہتی ہے، جبکہ اقتدار میں بیٹھے لوگ مضبوط فائر وال چاہتے ہیں۔ جنریشن جو زی ہے وہ سستے سمارٹ فون چاہتی ہے، بوڑھے لوگ سمارٹ فون پر ٹیکس لگانا چاہتے ہیں۔ جنریشن زی فری لانسنگ پر پابندیوں میں نرمی چاہتی ہے، بوڑھے لوگ فری لانسنگ پر ضابطے بڑھانا چاہتے ہیں۔ ان کے درمیان کوئی مشترکہ بنیاد نظر نہیں آتی، یہی وجہ ہے کہ پرانی نسل ہار چکی ہے۔ آپ جتنی چاہیں جنگیں چھیڑ لیں، جنریشن زی ان کا مذاق میمز بنا دے گی۔ تمام مین سٹریم میڈیا پر پابندی لگا دیں، جنریشن زی اپنی رائے کے اظہار کے لیے رمبل، یوٹیوب اور ڈسکارڈ جیسے پلیٹ فارم پر چلی جائے گی۔ پرانے لوگوں، اب آپ خیالات پر سنسرشپ نہیں لگا سکتے، وہ دن لگ گئے جب آپ لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے تھے۔ اب لوگ کوئی بھی بیوقوف نہیں بن رہا۔ جی ہاں، ہمارے پاس لائبریریاں نہیں ہیں۔ جی ہاں، ہم اپارٹمنٹ کرائے پر لینے کی سکت نہیں رکھتے۔ جی ہاں، اب ہم کار خریدنے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ آپ کی کوششوں کی بدولت ہمیں جو مشقت وراثت میں ملی ہے وہ آپ کے ہلاک سے بھی بالاتر ہے، لیکن اس سب کے باوجود ہم کتابوں، سوشل میڈیا، کافی شاپس اور ڈبل پیٹی بیف برگر میں سکون تلاش کرتے ہوئے اگر بیٹھ رہے ہیں، ہم ان دھندلے پانیوں میں رستہ بنا رہے ہیں۔ ہم آپ کو ٹی وی پر نہیں دیکھتے کیونکہ اکثر اوقات آپ جو کچھ بھی کہتے ہیں وہ ہائزانی ہوتا ہے۔ ہمارے پاس اس لیے سٹریٹ اور آپ کامیڈی موجود ہے، تو مین سٹریم میڈیا کیوں دیکھیں؟ وقت بدل رہا ہے اور آپ جتنا جلد اسے سمجھ لیں اتنا ہی بہتر ہے، لیکن آپ کو پرواہ بھی نہیں۔ آپ کے بچے بیرون ملک ہیں اور روزانہ لاکھوں کما رہے ہیں۔ آپ بے لگام طاقت کا لطف اٹھا رہے ہیں، آپ بہترین کھانے کھاتے ہیں، آپ صاف ستھرا پانی پیتے ہیں، اور آپ کو کیوں پرواہ ہوگی؟ آپ کو تب احساس ہوگا جب آپ کو معلوم ہوگا اب کوئی آپ کو نہیں سن رہا۔ آپ جانتے ہیں کیونکہ جنریشن زی نے اپنے ہیڈ فون لگا رکھے ہیں اور ان کا اسپاٹیفائی اگر حالات ناقابل برداشت ہوں گے تو آدھے لوگوں کے پاس چھوڑ کر جانے کے وسائل ہوں گے اور باقی آدھے لوگوں کو اپنا میوزک سنائیں گے، وہ بھی اچھے طریقے سے نہیں۔ ناظرین، یہ آرٹیکل کا جو ترجمہ ہے، انگلش میں آرٹیکل چھپا تھا، اس کا یہ ترجمہ میں نے آپ کو سنایا ہے، لیکن اس پہ دو چیزیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ کچھ تو سیاستدانوں نے اس کو اپنے پہ لیا ہے۔ اس آرٹیکل میں کسی فرد واحد کا نام نہیں ہے، اس آرٹیکل میں کسی بھی پارٹی کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا، کسی ادارے کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا، بلکہ ایک وہ آرٹیکل جو چھپا گیا، آرٹیکل جو جس نے اس کو پریزائی ملی، وہ آرٹیکل بیسیکلی ایک جو ہے بہترین مستقبل کے لیے یا ایک اصلاح تھی۔ تو جب بھی کوئی اس طرح کی اصلاح آتی ہے تو اس کو سوچ وچار تو ضرور کرنی چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو اس کو جو اپنے پہ لے رہے ہیں یا جس کو ہاں ایک ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ نا مناسب سی بات ہے۔
تو ناظرین یہ آپ خود سوچیں، خود اندازہ لگائیں کہ اس سے کتنے لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے اور کتنے کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اس میں کسی کا نہ نقصان ہے نہ کوئی فائدہ۔ یہ تنقید بھی میں نہیں کہہ سکتا، کیونکہ یہ ایک اس نے آرٹیکل جو لکھا ہے اس نے ایک کسی کہہ لے کہ شہری ہونے کی، کسی کنٹری کی بہتری کے لیے جو ہے وہ ایک عکس جو ہے وہ رکھا ہے، اور وہ عکس جو ہے اس کو منفی نہیں کیا جا سکتا۔ اپنی اپنی ایک جو ہے وہ رائے ہوتی ہے، کیونکہ ڈیموکریسی ہوتی ہے جہاں پہ آزادی رائے ہو، وہاں پہ ہر بندے کو اپنی اپنی بات کرنے کا موقع جو ہے وہ ضرور ملتا ہے۔ ناظرین یہ تو آج کا میرا ولاگ، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ بہت کچھ آپ لوگوں کے لیے لے کے آؤں گا۔ بڑی ساری اپڈیٹس ہیں جو کہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنی ہے، دیگر سیاسی جماعتوں کے حوالے سے بھی، پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی، اور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بھی، اور مذاکرات کے حوالے سے بھی، کن کن چیزوں پہ کام کیا جا رہا ہے اس وقت، اور اسٹیبلشمنٹ کس موڈ میں اس وقت بیٹھی ہے، وہ بھی جو ہے وہ بہت ساری چیزیں اس وقت یہاں پہ ہونے جا رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور اس چیز کو سٹیپ بائی سٹیپ میں شیئر کروں گا، جو جتنا میرا علم ہے، یا جتنی مجھے انفارمیشن مل سکے، یا میں اپنے ذرائع سے یا اپنے دوست باپ سے لے سکوں، کوشش ہوتی ہے کہ وہی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جا سکے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بھی خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔